से कि इंडेक्स जो है वो 2021 में 55,000 के लेवल को क्रॉस कर सकता है, बल्कि जो फॉर्मर एडवाइज़र टू गवर्नमेंट फॉर फाइनेंस रहे डॉक्टर सलमान शाही इवन सेट के बाज़ार शायद 70,000 के लेवल को भी तो आई वुड नॉट बी सरप्राइज्ड अगर इंडेक्स जो है वो आपको आगे जाके बढ़ता हुआ नज़र आए। नेशनल रिफाइनरी बाद में 2 साल पहले टेम्परेरीली ऊपर गई 900 पे। तो एनआईटी के टोटल एसेट्स अंडर मैनेजमेंट उस वक्त कोई लगभग 70 अरब के थे, जो अब बढ़ के कोई 100 अरब के करीब हो गए हैं। तो एनआईटी कंपेयर्ड टू अदर एएमसीज थोड़ा पीछे रह गई थी। तो मेरा फोकस इनिशियली जो है वो टेक्नोलॉजी पे था कि एनआईटी को जो है वो दूसरी एएमसीज पे एटलीस्ट एट पार। ने एनआईटी ज्वाइन किया तो ये एक बहुत ही यूनिक टाइम था, यानी पीटीआई की हुकूमत नई नई आई थी और उस वक्त हर जगह एक ही सवाल था कि गोया कि ये हुकूमत आईएमएफ के प्रोग्राम की तरफ जाएगी या नहीं जाएगी। पाकिस्तान की मईशत जो है वो बहरहाल उसमें स्टेबिलिटी आ सकेगी या नहीं आ सकेगी। और फिर हमने देखा कि इमीडिएटली आफ्टर योर ज्वाइनिंग पाकिस्तान ने एक और फियास्को को भी देखा जिसको दुनिया हॉट मनी के नाम से जानती है। और वी ऑल नो कि म्यूचुअल फंड्स जो कि एक्विटी मार्केट पर रिलाई करते हैं, उनके लिए फ़िक्स्ड इनकम के एरा को देखना जिसमें एवरीबडी इज़ बुलिश ऑन द फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट्स, उसमें म्यूचुअल फंड्स को मैनेज करना, एनआईटी की तरह के इंस्टीट्यूशन को मैनेज करना इज़ अ चैलेंज। तो कैसा लगा आपको एनआईटी में ज्वाइन करना और इन चैलेंजेस को फेस करना? देखिए, मैंने एनआईटी जो है वो फरवरी 2019 में ज्वाइन किया था और उस वक्त पाकिस्तान इकॉनमी जो है वो एक ट्रांजिशन फेज़ से गुज़र रही थी। आईएमएफ प्रोग्राम नेगोशिएट हो रहा था और उसके फ़ौरन बाद इंटरेस्ट रेट्स जो हैं वो सिग्निफिकेंटली इंक्रीज़ हुए थे। जैसे आप जानते हैं कि हमारी जो एक्विटी मार्केट्स हैं वो इंटरेस्ट रेट्स से काफ़ी सेंसिटिव होती हैं और जब इंटरेस्ट रेट्स ऊपर जाते हैं तो एक्विटी मार्केट्स में कुछ वॉलेटिलिटी आती है। एनआईटी वैसे तो माशाल्लाह से 1962 से पाकिस्तान का पहला म्यूचुअल फ़ंड है, मगर उसकी जो फ्लैगशिप फ़ंड कहलाता है वो एनआईयूटी है और वो एक्चुअली एक एक्विटी फ़ंड है। तो हमारा जो एक बहुत बड़ा हिस्सा है हमारे पोर्टफोलियो का वो एक्विटीज़ है। तो जब भी एक्विटी मार्केट में कोई वॉलेटिलिटी आती है तो ज़ाहिर बात है एनआईटी जो है वो उससे इफ़ेक्ट भी होता है, मगर फिर एनआईटी ही जो है वो एक स्टेबलाइजिंग इन्फ्लुएंस भी लाता है मार्केट में। तो 2019 वो जो है वो एक चैलेंजिंग साल था। दूसरी म्यूचुअल फंड्स की तरह हमें भी रिडेम्पशंस आई, मगर रिडेम्पशंस के साथ साथ जो है वो हमने देखा कि जो इन्वेस्टर्स थे वो फ़िक्स्ड इनकम फ़ंड्स को ज़्यादा तवज्जो दे रहे थे। तो हमारे पास फ़िक्स्ड इनकम फ़ंड्स तो थे मगर उसका हमारा इतना फोकस नहीं था। तो हमने भी अपनी टीम्स को फिर उसी तरह रीअलाइन किया। और जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दे सकता हूँ कि जब मैंने ज्वाइन किया था तो हमारा मनी मार्केट फ़ंड जो है वो बहुत छोटा सा होता था, कुछ 300-400 मिलियन के यूएम्स थे उसके। वो ग्रो करके माशाल्लाह दिसंबर 31, 2020 में इट हैड क्रॉस्ड 10 बिलियन रुपीज़। तो हमने भी देखा कि ग्रोथ जो है वो हमारी ज़्यादा फ़िक्स्ड इनकम साइड पे आई है। मगर जैसे जैसे मईशत बेहतर होती गई, पर्टिकुलरली 2020 में जब इंटरेस्ट रेट्स एकदम से नीचे आए तो एक्विटी मार्केट जो है वो बेहतर होना शुरू हुई और हमारी परफॉर्मेंस जो है, क्योंकि हम बहुत डिवर्सिफाइड होते हैं और ओवर 400 कंपनीज़ लिस्टेड कंपनीज़ में हम इन्वेस्टेड हैं, डिविडेंड देते हैं, एनआईयूटी हर साल डिविडेंड देता है। तो आहिस्ता आहिस्ता हमने देखा कि इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस एक्विटीज़ में भी बहाल हुआ। साहब, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जब वो कराची स्टॉक एक्सचेंज होता था तो यू डिड अ लॉट ऑफ रिफॉर्म्स। एनआईटी में इदारा जाती रिफॉर्म्स में व्हाट हैव यू डन? तो जैसे मैंने एनआईटी जैसे मैंने अर्ज़ किया, एनआईटी 1962 से पाकिस्तान में वजूद में है और ये पाकिस्तान का पहला म्यूचुअल फ़ंड इदारा है। इन टर्म्स ऑफ बैलेंस शीट एनआईटी जो है वो अभी भी
सबसे बड़ी एसेट मैनेजमेंट कंपनी है। ज़ाहिर बात है ओवर टाइम दूसरे एसेट मैनेजमेंट कंपनीज आई हैं, पर्टिकुलरली वो एसेट कंपनीज जो बैंक्स की सब्सिडरीज़ हैं और उन्होंने अच्छा ग्रो किया है। NIT कुछ अरसे पहले NIT में क्योंकि कुछ रिडेम्पशंस वगैरह आई थी कुछ साल पहले और NIT का टेक्नोलॉजी में इतना इन्वेस्टमेंट नहीं था, तो NIT कंपेयर्ड टू अदर AMCs थोड़ा पीछे रह गई थी। तो मेरा फोकस इनिशियली जो है वो टेक्नोलॉजी पे था कि NIT को जो है वो दूसरी AMCs पे एटलीस्ट एट पार इफ़ नॉट बेटर लाया जाए। तो पिछले 1-1.5 साल में हमने इसमें बहुत मेहनत की है और मैं अपनी टीम को क्रेडिट करूँगा कि मेजॉरिटी जो काम हुआ है वो इन हाउस हुआ है। और अब NIT की अपनी एक ऐप है, मोबाइल ऐप है, वेब बेस्ड पोर्टल है जिससे इन्वेस्टर्स जो हैं वो हमसे कनेक्ट कर सकते हैं, ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन मालूम कर सकते हैं। इसके अलावा हमने कुछ नए फंड्स लॉन्च किए, जैसे पाकिस्तान का पहला एक्सचेंज ट्रेडेड फंड NIT ने ही लॉन्च किया। तो इससे इन्वेस्टर्स को ये कॉन्फिडेंस मिला कि NIT जो पायनियर समझा जाता है म्यूचुअल फंड्स का, वो फिर से पायनियरिंग एफर्ट्स कर रहा है कैपिटल मार्केट्स में। तो माशाल्लाह हमारे एसेट्स अंडर मैनेजमेंट काफ़ी ग्रो हुए हैं पिछले कुछ अरसे में और हमारी प्रोडक्ट लाइंस भी ग्रो हो रही हैं। अदनान साहब, नंबर ऑफ़ इन्वेस्टर्स जो है ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि पाकिस्तान की जो कैपिटल मार्केट है उसमें जो लोग इन्वेस्टेड हैं उनकी तादाद कितनी है। व्हेन वी लुक एट दी मुफाप ईयर बुक, हमें नज़र आता है कि ये कोई 1 मिलियन के आसपास तादाद है। एंड पीपल ऑफन टॉक अबाउट कि जो इंस्टीट्यूशंस लाइक NIT हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, उसकी कारकर्दगी को एक्चुअली अगर कोई गेज करना चाहे तो वो कैसे कर सकता है। सो वी वुड वांट यू कि आप हमारी जो व्यूवर्स हैं, ऑडियंस है, उसको आप ज़रूर बताएं कि जब आपने ज्वाइन किया था NIT तो उस वक्त AUMs क्या थे, नंबर ऑफ़ इन्वेस्टर्स, यूनिट होल्डर्स कितने थे और अभी क्या पोजीशन है। तो इसको म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में टिपिकली हम एसेट्स अंडर मैनेजमेंट के तौर पे मॉनिटर करते हैं। और जब मैंने ज्वाइन किया था कोई अप्रॉक्सीमेटली 2 साल पहले, तो NIT के टोटल एसेट्स अंडर मैनेजमेंट उस वक्त कोई लगभग 70 अरब के थे, जो अब बढ़ के कोई 100 अरब के करीब हो गए हैं। मगर उसके अलावा एक सर्विस लाइन होती है सेपरेटली मैनेजमेंट अकाउंट्स के नाम से, और ये वो अकाउंट्स होते हैं जो पर्टिकुलरली लार्ज इन्वेस्टर्स या इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स जो हैं वो चाहते हैं कि फ़ंड के अंदर आने की बजाय वो चाहते हैं कि उनका अकाउंट्स अलग से एसेट मैनेजमेंट कंपनी जो है वो मैनेज करें, और ये डिस्क्रेशनरी भी होता है और नॉन डिस्क्रेशनरी भी होते हैं। तो अगर हम उसको ऐड कर लें तो माशाल्लाह हमारे एसेट्स अंडर मैनेजमेंट जो है वो अब 150 अरब के करीब पहुंच चुके हैं। अदनान साहब, यू हैव बीन पार्ट ऑफ द पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज। जब वो कराची स्टॉक एक्सचेंज वर्क करता था तो उस वक्त से, इनफैक्ट उससे पहले से काफ़ी बातचीत हो रही है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्टर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए हमजहद कोशिश की और कोशिशों की ज़रूरत है। आज डीम्यूचुअलाइजेशन का अमल जो है उसके बारे में लोग कहते हैं कि ये एक अनकम्प्लीट एक्सरसाइज है इवन एज ऑफ नाउ। लोगों का कहना है कि इन्वेस्टर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए काफ़ी कुछ नहीं हुआ, बल्कि NIT के एक पुराने MD ने तो यहाँ तक कहा कि इट्स अ मोर म्यूचुअलाइज्ड इंस्टीट्यूशन इन अ डीम्यूचुअलाइज्ड मैनर। लोग सवाल करते हैं कि सब कुछ हो गया लेकिन FINRA या FSA के मॉडल पर हम क्यों नहीं अभी तक गए। जो रेगुलेटरी अफेयर्स फंक्शन है स्टॉक एक्सचेंज का वो भी अभी कमर्शियल विंग के अंडर में क्यों है। रेगुलेटरी अफेयर्स डिपार्टमेंट के एम्प्लॉई और जो इन्फोर्समेंट विंग है SEC का, उसके एम्प्लॉयज़ को एक तरफ करके और उन पे मुश्तमिल FSA या FINRA टाइप की ऑर्गेनाइजेशन यू थिंक कि बनानी चाहिए एज अ म्यूचुअल फंड एंड एज अ बिग इंडस्ट्री प्लेयर। व्हाट इज़ योर व्यू? देखिए, सबसे पहले तो अगर हम ग्लोबल प्रैक्टिसेस को देखें तो डीम्यूचुअलाइजेशन एक ऐसा कदम है जो बेशतर ममालिक में उठाया जा चुका है। तो पाकिस्तान में भी
یہ پروسیس شروع ہونا ایک خوشائن بات ہے، اور ایک یہ پروسیس ہوتا ہے، یہ سب کچھ اوور نائٹ نہیں ہو سکتا، اور میرے خیال میں ڈی میوچلائزیشن کے جو کچھ بینیفٹس ہیں وہ دیر آئے مگر درست آئے. جو پورا کیپٹل مارکیٹس کا ایکو سسٹم ہوتا ہے وہ اس میں جو فرنٹ لائن ریگولیشن، ظاہری بات ہے ایک بہت امپورٹنٹ اس کا ایک رول ہوتا ہے، اور اس کے ڈفرینٹ ماڈلز ہیں. امریکہ میں فنرا ہے جو ایک انڈیپینڈنٹ لیئر ہے، ریگولیٹری لیئر ہے، جو مانیٹر کرتی ہے اور پھر ایس ای سی کو رپورٹ کرتی ہے. یہ جو ہے میرے خیال میں اس پہ کوئی ورڈکٹ دینے کے بجائے میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ اس ایریا کو ریگولیٹرز کو اسٹاک ایکسچینج کے ساتھ مل کے ضرور ایکسپلور کرنا چاہیے کہ ہمارے لیے بیسٹ ماڈل جو ہے وہ کیا ہو. جس نے ای ٹی ایفس سب سے پہلے لانچ کیا، تو دیر از لٹل انٹرسٹ ان اٹ. اس میں والیومس نہیں ہے اور بازار میں بڑی اوپن سی فیئر اورینٹڈ فیلنگ ہے کہ ای ٹی ایفس آپ لے لیں ایک ایسی سچویشن میں کہ جب 27 اگست کو آپ کا جو بدلہ ہے ایم ٹی ایس ہے وہ 5 بلین کے آس پاس ہوتا ہے، اب وہ 40 پر ہے، بازار 65% بڑھ جاتی ہے. تو پیپل سے کہ یہ پمپنگ کی ایکٹیویٹی ہے، اور یہ جو جیکڈ اپ پرائسز ہیں اس کی وجہ سے ای ٹی ایف کی پرائس بھی جو ہے وہ بڑھ گئی ہے. اور جب یہ بوم بس سائیکل چلے گا اور دوبارہ سے پوزیشنز انوائنڈ ہوں گی بدلے والی، تو لوگوں کے ہاتھ میں مہنگے ای ٹی ایفس رہ جائیں گے. سرمایہ کاروں کا جو اعتماد ہے وہ ایک بہت بڑا سوال ہے ای ٹی ایف میں پارٹیسپیشن نہ ہونے کے کانٹیکس میں. واٹ از یور ویو آن دس؟ سب سے پہلے تو میں یہ اسٹریس کرنا چاہوں گا کہ ای ٹی ایفس کا پاکستان میں انٹروڈیوس ہونا ریگولیٹرز کی بھی بہت بڑی کامیابی ہے. جس طرح سے ایس ای سی پی نے اس میں لیڈ لی، میں ان کو کریڈٹ دینا چاہتا ہوں کہ آئی تھنک ان کی کوآپریشن کے بغیر یہ چیز نہیں ہوتی. میرا خیال میں ریگولیٹرز نے تو اپنا کام کر لیا ہے، اب یہ مارکیٹ پارٹیسپنٹس کے اوپر ہے کہ وہ اس پروڈکٹ کو آگے لے کے چلیں. ای ٹی ایفس جو ہیں وہ اگر آپ اگین پوری دنیا کو دیکھیں تو سب سے آسان، سب سے سستی پروڈکٹ ہے نئے انویسٹرز اور چھوٹے انویسٹرز کو مارکیٹ میں لانے کے لیے. مگر اس میں بروکرز کو، میوچل فنڈز کو ساتھ مل کے کام کرنا ہوگا، اور اس کے لیے میرے خیال میں تھوڑی سی ٹائم کی بھی ضرورت ہے، مگر کچھ کانسنٹریٹڈ انویسٹر ایجوکیشن اور مارکیٹنگ کی ضرورت ہے. انڈرسٹوڈ. ادان صاحب، میوچل فنڈ انڈسٹری کا مستقبل آپ کو کیسے دکھتا ہے؟ بیکاز وین NIT was founded in 1962 and for next couple of many decades ہر طرح کا انویسٹر، چاہے وہ کیپٹل گین والا ہو، ڈویڈنڈ اسٹاکس لے کے ڈویڈنڈ کھانے والے لوگ ہوں، ہر طرح کا انویسٹر واز کلبڈ انٹو دی NIT. پاکستان میں جو رسک مینجمنٹ اورینٹڈ پروڈکٹس ہیں فار انویسٹر، چاہے وہ کیپٹل مارکیٹ ہو یا میوچل فنڈ انڈسٹری ہو، ان کو اسپیس نہیں ملتا. سو وین ڈو یو تھنک کہ پاکستان میں ہیج فنڈس لانچ ہو سکیں گے یا ان کو اسپیس مل سکے گا؟ میرے خیال میں جس طرح سے کوئی بھی ڈیولپنگ اکانومی جو ہے وہ گرو کرتی ہے تو کیپٹل مارکیٹس کی میچورٹی کے ساتھ ساتھ میوچل فنڈ انڈسٹری بھی جو ہے وہ میچور ہوتی ہے. ہماری میوچل فنڈ انڈسٹری جو ہے وہ انفارچونیٹلی ریلیٹیو ٹو دا سائز آف آر GDP کافی چھوٹی ہے. اس وقت ہمارے انڈسٹری وائڈ ایسٹس انڈر مینجمنٹ جو ہے وہ ابھی بھی 1 ٹریلین سے کم ہیں، اور اس کی ایک دو کی وجوہات ہیں. ایک تو آئی تھنک اسٹرکچرلی جو ہے میوچل فنڈ انڈسٹری جو ہے وہ ابھی تک ریٹیل انویسٹر کو اس طرح سے ایڈریس نہیں کر پائی جس طرح سے کرنا چاہیے، جس کے لیے انویسٹمنٹ ان ٹیکنالوجی، انویسٹمنٹ ان مارکیٹنگ، انویسٹمنٹ ان ایجوکیشن کی کانسٹنٹلی ضرورت ہے. مگر میرے خیال میں ریگولیٹرز کو بھی دیکھنا چاہیے کہ جو
KYC ریلیٹڈ ریکوائرمنٹس ہیں جو بہت ضروری ہیں آج کل کے دور میں، مگر ان کو ہم کس طرح سے پریکٹیکل بنا سکیں تاکہ جو ریٹیل انویسٹر ہے جس کے جو چندری گڑھ روڈ پہ نہیں ہوتا، اس کو آسانی سے ہم آن بورڈ کیسے کر سکیں، اور اس پہ کام اس وقت چل رہا ہے. جیسے بروکرز کی ڈیجیٹل آن بورڈنگ ہو گئی ہے، اسی طرح سے ہم میوچل فنڈز کی بھی ہونے والی ہے. مگر میرا خیال میں جس طرح سے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کے لیے بینکس نے اپنی KYC آن لائن اور آٹومیٹڈ کر دی ہے، تو میرا خیال میں اسٹیٹ بینک اور SCCP کو مل کے سوچنا چاہیے کہ وہی پروسیس جو ہے وہ میوچل فنڈز کے لیے بھی اور بروکرز کے لیے بھی اگر امپلیمنٹ ہو جائے تو میرا خیال میں اس سے ہماری پارٹیسپیشن میوچل فنڈز میں کافی بڑھ سکتی ہے. ایک اور ایریا جہاں پہ میوچل فنڈز اپنا رول ادا کر سکتے ہیں وہ ہے کہ جس طرح سے یہ الیکٹرانک پیمنٹس بڑھ رہی ہیں اور ای والیٹس جو بڑھ رہے ہیں، آئی تھنک اگر ان کو ہم انٹیگریٹ کر دیں اپنے منی مارکیٹ فنڈز کے ساتھ، کہ جو ریٹیلرز ہیں وہ رات میں اپنے پیسے منی مارکیٹ میں رکھ کے تھوڑا سا زیادہ ریٹرن اس میں کما کے اگلی صبح اپنی نیڈز کے لیے وہ پیسے لے لیں، تو آئی تھنک یہ بھی ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے میوچل فنڈز کے لیے. تو فیوچر آئی تھنک ریمینز ویری برائٹ، مگر a lot of work has to be done. عدنان صاحب، تقریباً سارے بڑے بروکرز AKD، RF، BMA، KSB، almost every they all say کہ انڈیکس جو ہے وہ 2021 میں 55,000 کے لیول کو کراس کر سکتا ہے. بلکہ جو فارمر ایڈوائزر ٹو گورنمنٹ فار فائنانس رہے ڈاکٹر سلمان شاہی ایون سیٹ کے بازار شاید 70,000 کے لیول کو بھی دیکھ لے 2021 میں. آپ کیسے دیکھتے ہیں ایز اے میوچل فنڈ مینیجر؟ ہاؤ ڈو یو لک ایٹ دا مارکیٹ گوئنگ فارورڈ 2021؟ دیکھیں، میں کوئی انڈیکس کی پرٹیکولر رائے تو دینے سے گریز کروں گا، مگر مارکیٹس کی جو فنڈامنٹلز ہیں وہ امپروو ہو رہے ہیں. ہماری کارپوریٹ پروفٹیبلٹی جو ہے وہ جیسے آج کل کے ریزلٹس دکھا رہے ہیں وہ امپروو ہو رہی ہے کافی سگنیفیکنٹلی. انٹرسٹ ریٹس جو ہیں وہ اسٹیبل ہیں. اسٹیٹ بینک نے فارورڈ گائیڈنس بھی دی ہے کہ انٹرسٹ ریٹس میں کوئی اچانک چینج جو ہے وہ متوقع نہیں ہے. کرنسی اسٹیبل ہے. تو یہ سارے وہ انگریڈینٹس ہوتے ہیں جو مارکیٹ کو جو ہے وہ آگے لے کے جاتے ہیں. تو آئی ووڈ ناٹ بی سرپرائزڈ اگر انڈیکس جو ہے وہ آپ کو آگے جا کے بڑھتا ہوا نظر آئے. مگر یہ جو بیسک فنڈامنٹلز ہیں دے ہیو ٹو ریمین انٹیکٹ. پولیٹیکل اسٹیبلٹی آف کورس از اے پری ریکوزٹ، اور اگر یہ انشاءاللہ چیزیں رہیں اسی طرح تو مارکیٹ لکس برائٹ. عدنان صاحب، آخر میں اگر اپنے یونٹ ہولڈرز اور ہمارے ویورز کے لیے کوئی میسج دینا چاہیں تو ہمارا پلیٹ فارم حاضر ہے. جی، میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اور لوگوں کو انوائٹ کروں گا کہ وہ ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں، ہمارے پورٹل کو ٹرائی کریں، موبائل ایپ ہمارا ڈاؤن لوڈ کر لیں اینڈرائڈ یا iOS پہ، اور ظاہر بات ہے ہمارا کال سینٹر جو ہے وہ 24 آورز اویلیبل ہے آپ کی کسی بھی کال لینے کے لیے. شکریہ. فروزن چیئرز ابھی بھی PSO کے اور سوئی ناردرن گیس کے فروزن چیئرز ہیں. اب ایک طرف تو گورنمنٹ جو ہے فرام 1990 ایک لوور ریٹ پہ پوزیشن لے لی اور وہ بعد میں یہ لیوریج شروع ہو گئی. اب اس نے ہائر ریٹ پہ وہاں بیچے نہ بیچے اس نے یہاں NIT کے اپنے شیئر بیچ دیے. عدنان آفریدی جو کہ NIT کے موجودہ مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں. مزید ہمارے ساتھ شریک گفتگو تھے طارق اقبال خان صاحب جو کہ NIT کے فارمر مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں. NIT کے بارے میں ہم نے جانا کہ 1962 میں قائم ہونے والے اس ادارے نے پاکستانی کیپٹل مارکیٹ کے لیے بیش قیمت خدمات انجام دی ہیں. مارکیٹ کو جب بھی اسٹیبلائزیشن کے لیے فنڈز کی ضرورت تھی تو لوگوں کے مطابق قوم کا پیسہ حاضر تھا. لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ NIT کو گورنمنٹ دیتی کیا ہے. NIT گورنمنٹ کا قائم کیا ہوا ادارہ ضرور ہے، مگر گورنمنٹ اس میں پیسے تو نہیں لگاتی، اس میں پیسے تو لوگوں کے لگے ہوئے ہوتے ہیں. گورنمنٹ NIT کو دیتی ہے ایک مینیجنگ ڈائریکٹر، اور گورنمنٹ کا یہ سوچنا کہ عوامی پیسے سے گورنمنٹ کے لسٹڈ انٹرپرائزز کے جو شیئرز ہیں وہ چونکہ NIT میں خریدے جاتے ہیں، اس لیے NIT میں گورنمنٹ MD اپوائنٹ کر سکتی ہے
اور اسٹیبلائزیشن کے نام پر ٹائم اینڈ اگین پیسے دے سکتی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ یہ بات مناسب نہیں ہے. ہم نے دوسری چیز جہاں یہ اس بات کی کافی تعریف بنتی ہے, اپریسیشن ڈیو ہے کہ NIT ٹائم اینڈ اگین اچھا پرفارم کرتا ہے, دیٹ از بیکاز آف دا پیپل. آج کل بھی وی ہیپن ٹو سی اے پرسن ایٹ دا ہیلپ جس نے PSX میں بھی کافی اچھا کام کیا تھا. بٹ کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ, NIT میں کافی سارے بنیادی مسائل ہیں, کافی سارے سوالوں کے جواب NIT نہیں دے پایا. NIT کے بارے میں ایک بنیادی چیز جو کہ سالوں سے انڈر دا کارپیٹ ہے, جس پہ بات کرنے پہ پاکستان میں پابندی ہے. پاکستان میں کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں پاکستانیوں کو پاکستان سے دور رکھنے کے لیے کافی ایفرٹ کی جاتی ہیں, اور اس میں سے یہ بھی ایک چیز ہے, کافی سوالوں پہ بات چیت کرنے پہ پابندی ہے, جس میں سے ایک سوال یہ بھی ہے کہ فروزن شیئرز آخر کس کے لیے خدمات انجام دیتے ہیں. گورنمنٹ انٹرپرائزز جن کے بارے میں طارق اقبال صاحب نے بتایا, 6 سے زیادہ ان کے شیئرز فروزن رہے, اور کافی لوگوں نے کافی عرصے تک اس کی ملائی کھائی ہے. اور آج بھی بدلے میں شیئرز کو پمپ کر کے NIT کے یونٹس کو اپنے حساب سے, ٹائم فریم کے حساب سے ریڈیم کر کے پیسے کمانے والوں کے بھی آئی تھنک آڈٹ کی ضرورت ہے, ان کے حساب کتاب دیکھنے کی ضرورت ہے. بیکاز کہنے کو گورنمنٹ ادارہ ہے, ویسے تو نہیں ہے. آئی تھنک اس کو نیب کو بھی دیکھنا چاہیے. ناظرین, طارق اقبال خان صاحب نے he has been very kind on us that he has spoken open up his mouth on this topic, اور انہوں نے ہم سے یہ بھی ایگری کیا ہے کہ اس پر وہ فردر ہم سے بات چیت کریں گے. ہم امید کرتے ہیں کہ لوگ فروزن شیئرز کے مسئلے کو کمنٹ کے ساتھ ضرور اٹھائیں گے. عدنان سے ہم نے اس لیے بات نہیں کی بیکاز ان کے ٹینیور کا یہ مسئلہ نہیں تھا. ناظرین اجازت دیجیے, اللہ حافظ.